بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج 26 دسمبر 2017 ہے۔ اس دن سے ہماری کچھ تلخ یادیں وابستہ ہیں۔ سن 1994 میں آج کے دن محترمہ پروین شاکر کا انتقال ہوا، اور سن 2006 میں آج ہی کے دن جناب منیر نیازی صاحب داعی اجل کو لبیک کہہ گئے۔ میں آج اپنی تازہ ترین غزل ان دونوں شخصیات کے نام کرتا ہوں۔ غزل کے چند اشعار پیش خدمت ہیں۔ عرض کیا ہے، موسم ہجر کے نصاب اترے۔ واہ، موسم ہجر کے نصاب اترے۔ موسم ہجر کے نصاب اترے۔ واہ، آہیں اور اشک بے حساب اترے۔ واہ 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 واہ۔ موسم ہجر کے نصاب اترے۔ واہ، آہیں اور اشک بے حساب اترے۔ واہ، وہ سراپا اتر گئے دل میں۔ واہ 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 واہ، وہ سراپا اتر گئے دل میں۔ گویا آنگن میں ماہتاب اترے۔ واہ واہ واہ، وہ سراپا اتر گئے دل میں۔ گویا آنگن میں ماہتاب اترے۔ اور یہ شعر ہے کہ دشت چاہت کے خارزاروں میں۔ واہ، دشت چاہت کے خارزاروں میں۔ دشت چاہت کے خارزاروں میں صد خوشا وہ گلو گلاب اترے۔ واہ واہ واہ، مہربانی۔ دشت چاہت کے خارزاروں میں صد خوشا وہ گلو گلاب اترے۔ تاب جلوہ نہ لا سکی آنکھیں۔ واہ واہ واہ، تاب جلوہ نہ لا سکی، نہ لا سکیں آنکھیں جب وہ محفل میں بے نقاب اترے۔ واہ، جب وہ محفل میں بے نقاب اترے۔ اور یہ شعر ہے کہ زد میں ظلمت کی یہ اجالے ہیں۔ واہ، زد میں ظلمت کی، زد میں ظلمت کی یہ اجالے ہیں۔ اب تو دھرتی پہ آفتاب اترے۔ پھر عطا ہو۔ واہ واہ، زد میں ظلمت کی یہ اجالے ہیں۔ واہ، زد میں ظلمت کی یہ اجالے ہیں۔ اب تو دھرتی پہ آفتاب اترے۔ واہ واہ واہ، افضل صادق صاحب۔ واہ، پھر خزاں نے اچک لیا ان کو۔ واہ واہ، پھر خزاں نے اچک لیا ان کو۔ گلشن دل میں جو گلاب اترے۔ گلشن دل میں جو گلاب اترے۔ کیا کہنے، شام ڈھلتے ہی تیری یادوں کے۔ واہ، شام ڈھلتے ہی، شام ڈھلتے ہی تیری یادوں کے۔ قافلے دل میں بے حساب اترے۔ شکریہ جی، خوب ہے سارے صاحب۔ شام ڈھلتے ہی تیری یادوں کے۔ قافلے دل میں بے حساب اترے۔ اور شعر دیکھیے گا جی، جب سے یہ دل حسارے عشق میں ہے۔ اچھا ہے، جب سے یہ دل حسارے عشق میں ہے۔ تب سے دنیا کے سب عذاب اترے۔ تب سے دنیا کے سب عذاب اترے۔ جب سے یہ دل حسارے عشق میں ہے، تب سے دنیا کے سب عذاب اترے۔ روزن چشم جگمگا اٹھا۔ روزن چشم جگمگا اٹھا۔ خانہ دل میں ہے جناب اترے۔ روزن چشم جگمگا اٹھا۔ خانہ دل میں ہے جناب اترے۔ اس کا متا دیکھیے گا کہ نیند تو ساتھ لے گئے ساجد۔ نیند تو ساتھ لے گئے ساجد۔ آنکھ میں پھر کہاں سے خواب اترے۔ خواب اترے، بہت خوب، کیا لکھا ہے جناب۔ نیند تو ساتھ لے گئے ساجد، آنکھ میں پھر کہاں سے خواب اترے۔ موسم ہجر کے نصاب اترے۔ آہیں اور اشک بے حساب۔ بہت شکریہ۔